الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد جهاد کا شوق جهاد کا عشق سلطان کو جهاد سے عشق تھا جہاد اس کی سب سے بڑی عبادت سب سے بڑی لذت عیش اور اس کی روح کی غذا تھی قاضی ابن شداد رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ جہاد کی محبت اور جہاد کا عشق ان کے رگ و ریشے میں سما گیا تھا اور ان کے قلب و دماغ پر چھا گیا تھا یہی ان کا موضوع گفتگو تھا اسی کا ساز و سامان تیار کرتے رہتے تھے اور اس کے اسباب و وسائل پر غور کرتے اسی مطلب کے آدمیوں کی ان کو تلاش رہتی اسی کا ذکر کرنے والے اور اسی کی ترغیب دینے والے کی طرف وہ توجہ کرتے اسی جہاد فی سبیل اللہ کی خاطر انہوں نے اپنی اولاد اور اہل خاندان اور وطن و مسکن اور تمام ملک کو خیر باد کہا اور سب کی مفارقت گوارا کی اور ایک خیمہ کی زندگی پر قناعت کی جس کو ہوائے ہلا سکتی تھی کسی شخص کو اگر ان کا قرب حاصل کرنا ہوتا تو ان کو جہاد کی ترغیب دیتا اور اس طرح ان کی نظر میں وقعت حاصل کر لیتا قسم کھائی جا سکتی ہے کہ جہاد کا سلسلہ شروع کرنے کے بعد انہوں نے ایک پیسہ بھی جہاد اور مجاہدین کی امداد و اعانت کے علاوہ کسی مصرف میں خرچ نہیں کیا النوادر السلطانیہ صفحہ 16 سلطان کی اس عاشقانہ کیفیت اور درد مندی کی تصویر ابن شداد رحمت اللہ علیہ نے ان الفاظ میں کھینچی ہے میدان جنگ میں سلطان کی کیفیت ایک ایسی غم زدہ ماں کی سی ہوتی تھی جس نے اپنے اکلوتے بچے کا داغ اٹھایا ہے وہ ایک صف سے دوسری صف تک گھوڑے پر دوڑتے پھرتے اور لوگوں کو جہاد کی ترغیب دیتے خود ساری فوج میں گشت کرتے اور پکارتے پھرتے یا علی الاسلام اسلام کی مدد کرو آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے النوادر السلطانیہ صفحہ 155 عکا کے معرکے میں ان کی کیفیت یہ تھی سارا دن سلطان نے ایک دانہ منہ میں نہیں رکھا صرف طبیب کے مشورہ اور اصرار سے ایک مشروب کا استعمال کیا شاہی طبیب نے مجھے بتلایا کہ ایک مرتبہ جمعہ سے اتوار تک سلطان نے صرف چند لقمے کھائے ان کی طبیعت میدان جنگ کے علاوہ کسی اور طرف متوجہ ہی نہیں تھی دعوت و عزیمت صفحہ 264 جلد 1 حطین کی فیصلہ کن جنگ آخر مختلف جنگی کاروائیوں اور مقابلوں کے بعد وہ معرکہ پیش آیا جو تاریخ میں فیصلہ کن حیثیت رکھتا ہے اور جس نے فلسطین کی مسیحی سلطنت کا خاتمہ اور صلیبیوں کی قسمت کا فیصلہ کر دیا یہ حطین کی جنگ تھی جو سنیچر کے دن 24 ربیع الآخر سنجری 583 سنیسوی 1187 کو پیش آئی اور جس میں مسلمانوں کو فتح مبین حاصل ہوئی لین پول اس میدان جنگ کی تصویر کھینچتے ہوئے لکھتا ہے مسیحی لشکر کے چیدہ اور منتخب جوامرد قید کر لیے گئے گائی بادشاہ یروشلم اور اس کا بھائی چاٹیلون ہنین کا کاریجی نالتینن کا ہمسری طبقات داویہ اور سبیتار کے دونوں مقدم اور بڑے بڑے عیسائی شرفا گرفتار کر لیے گئے باقی فلسطین کے تمام عیسائی بہادور اور شہ سوار مسلمانوں کے پہرے میں تھے مسیحی لشکر کے معمولی سپاہی پیدل اور سوار جو زندہ بچے تھے سب مسلمانوں کے اسیر ہو گئے تھے ایک ایک مسلمان سپاہی 30-30 عیسائیوں کو
جنہیں خود اس نے گرفتار کیا تھا خیمے کی رسی میں باندھ کر لے جاتا ہوا دیکھا گیا. ٹوٹی ہوئی صلیبوں اور کٹے ہوئے ہاتھ پاؤں میں مردوں کے ڈھیر اس طرح لگے تھے جیسے پتھر پر پتھر پڑے ہوں, اور کٹے ہوئے سر زمین پر اس طرح بکھرے پڑے تھے جیسے خربوزوں کے کھیت میں خربوزے پڑے نظر آئے. مدتوں تک جنگ کا یہ میدان جس میں خونی لڑائی ہوئی تھی اور جہاں بیان کیا جاتا تھا کہ 30,000 آدمی مارے گئے تھے مشہور رہا. ایک سال کے بعد سپید سپید ہڈیوں کے تودے اور ڈھیر دور سے لوگوں کو نظر آتے تھے, اور جانوروں کے کھانے کے بعد جو ٹکڑے لاشوں کے بچے تھے وہ بھی میدان میں جا بجا پڑے دکھائی دیتے تھے. دعوت و عظیمت صفحہ 265 جلد 1. سلطان کی دینی حمیت. اس فتح کے ساتھ یہ واقعہ بھی تاریخ میں یادگار رہے گا جس سے سلطان کی دینی حمیت اور اس کی قوت ایمانی کا اندازہ ہوتا ہے. مناسب ہے کہ یہ واقعہ بھی ہم انگریز معرک کی زبان سے سنیں. سلطان صلاح الدین نے اپنا خیمہ لڑائی کے میدان میں نصب کرایا. جب خیمہ نصب ہو گیا تو حکم دیا کہ قیدی سامنے حاضر کیے جائے. بادشاہ گائی اور ریجی نال چاٹیلون حنین دونوں اندر لائے گئے. سلطان نے بادشاہ یروشلم کو اپنے پہلو میں بٹھایا اور اسے پیاسا دیکھ کر برب میں سرد کیے ہوئے پانی کا کٹورا دیا. گائی نے پانی پیا اور پانی کا کٹورا والیے کرک ریجی نالڈ کو دیا. سلطان یہ دیکھ کر ناخوش ہوا اور ترجمان سے کہا کہ بادشاہ سے کہو کہ میں نے اس شخص کو پانی نہیں دیا ہے, بادشاہ گائی نے دیا ہے. روٹی اور نمک جسے دیتے ہیں وہ محفوظ سمجھا جاتا ہے, مگر یہ آدمی اس قسم کی حفاظت میں بھی میرے انتقام سے نہیں بچ سکتا. صلاح الدین اتنا کہہ کر کھڑا ہوا اور ریجی نالڈ کے سامنے آیا, اور ریجی نالڈ جب سے خیمہ میں داخل ہوا تھا برابر کھڑا رہا تھا. سلطان نے اس سے کہا, سن, میں نے تجھے قتل کرنے کی قسم دو مرتبہ کھائی تھی. ایک مرتبہ تو اس وقت جبکہ تو نے مکہ اور مدینہ کے مقدس شہروں پر حملہ کرنا چاہا تھا, دوسری مرتبہ اس وقت جبکہ تو نے دھوکے اور دغابازی سے حاجیوں کے قافلے پر حملہ کیا تھا. قاضی ابن شداد کی روایت میں اتنا اضافہ ہے کہ جب ان بے کس حجاج نے اس سے انسانیت و شرافت کی درخواست کی تو اس نے گستاخانہ کہا کہ اپنے محمد سے کہو کہ تمہیں رہائی دے. یہ فقرہ صلاح الدین کو پہنچا اور اس نے منت مانی کہ اگر یہ بے ادب میرے ہاتھ آئے گا تو میں اس کو اپنے ہاتھ سے قتل کر دوں گا. دعوت و عظیمت صفحہ 266 جلد 1. دیکھ, میں اب تیری بے ادبی اور توہین کا انتقام لیتا ہوں. اتنا کہہ کر صلاح الدین نے تلوار نکالی اور جیسا کہ عہد کیا تھا ریجی نالڈ کو اپنے ہاتھ سے قتل کیا. جو کچھ رمق باقی تھی اسے پہرے داروں نے آ کر ختم کیا. بادشاہ گائی اس قتل کو دیکھ کر لرز گیا اور سمجھا کہ اب اس کی باری آئے گی. صلاح الدین نے اس کا اطمینان کیا اور کہا کہ بادشاہوں کا دستور نہیں کہ وہ بادشاہ کو قتل کریں. اس شخص نے بار بار عہد شکنیاں کی تھی, اب جو وقت گزر گیا گزر گیا. سلطان صلاح الدین صفحہ 188 از دعوت و عظیمت. ابن شداد نے لکھا ہے کہ سلطان نے ریجی نالڈر کو طلب کیا اور کہا کہ ہاں, انا انتصر لمحمد علیہ الصلات والسلام, لو میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقام لیتا ہوں. ابن شداد نے یہ بھی لکھا ہے کہ سلطان نے اس کو اسلام کی دعوت دی مگر اس نے قبول نہیں کی. النوادر السلطانیہ صفحہ 64. اللہ تعالی ان مجاہد ملت کی زندگیاں ہمیں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے, آسان فرمائے, مدد فرمائے. اللہ تعالی اس کہنے سننے کو قبول فرمائے. اللہ تعالی کہنے والے کے لیے, سننے والوں کے لیے, اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا, نجات کا, امن کا ذریعہ بنائے. فتنوں سے حفاظت فرمائے. اللہ تعالی اخلاص کے ساتھ, دل کی عظمت, عقیدت اور محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ تعلیمات اور پاکیزہ سیرت کے ساتھ ان مشائخ و صلحاء اور مجاہدین کی تعلیمات اور ان کی زندگیاں بار بار پڑھنے کی, کہنے کی, سننے کی
اور زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے. آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جز اللہ عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو آلو. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین.